लें जी। आज 1 अक्टूबर 2023 सुबह तहज्जुद की नमाज बाजमात, उसके बाद फजर की नमाज, दरसुल कुरान और फिर उसके बाद के ये जो नज़ारे आप देख रहे हैं सुबह सुबह ये ग्रुप की शक्ल में सैर, इस नज़ारों के साथ ज़िक्र खैर भी चल रहा है बुज़ुर्गों का, उन उस्ताज़ा का जो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। ये नज़ारे देखें सुबह हमारी सैर के फ्रैंकफर्ट जर्मनी में, और साथ सुने एक छोटा सा मजमून जो प्रोफेसर नासिर अहमद परवेज़ परवाज़ी साहब से मुतल्लिक़ा इज़हार ख्याल उनके एक तालिब इल्म ने किया। मनाज़र को एंजॉय करें और साथ सुने ये हल्का सा एक मज़मून जो परवाज़ी साहब की शख्सियत के एक पहलू पे रोशनी डाल रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपके इल्म में है कि 2 रोज़ कबल हमारे एक बहुत ही अजीम प्रोफेसर डॉक्टर नासिर अहमद परवेज़ परवाज़ी साहब की वफ़ात हो गई। आज उनकी तदफीन टोरंटो में कर दी गई। उनके मुतल्लिक़ बहुत सारे तुलबा ने बहुत ही आला अल्फाज में उनके ऊपर कुछ लिखा। हमारे एक चचा कनाडा में होते हैं, नासिर अहमद वेंस, वो फेसबुक पे अक्सर उनकी तहरीरें जो आपकी नज़र से गुज़रती रहती हैं, उन्होंने परवाज़ी साहब के मुतल्लिक़ एक छोटा सा यादगारी मज़मून लिखा, जिसमें उन्होंने उनके एक पहलू जो हंसी मज़ाह का पहलू था उसके ऊपर कुछ वाक़यात बयान किए हैं। मुझे लगा कि ये दोस्तों तक पहुंचाया जाए, क्योंकि इसको पढ़ने के बाद या सुनने के बाद परवाज़ी साहब की शख्सियत का ये पहलू बड़ा नुमायाँ होकर सामने आ जाता है। वो स्टार्ट करते हैं परवाज़ी साहब के 2 अशआर से, फिर मज़मून को आगे बढ़ाएंगे। गम छिलकने लगा आँखों से जहाँ भी याद आए, गम छलकने लगा आँखों से जहाँ भी याद आए, इससे पहले भी कभी तुम इतना कहाँ याद आए। जब भी आया हमें इस शहर मोहब्बत का ख्याल, जब भी आया हमें इस शहर मोहब्बत का ख्याल, कितनी खोई हुई यादों के निशान याद आए। परवेज़ परवाज़ी साहब। उस्ताद अल मुकर्रम प्रोफेसर डॉक्टर नासिर अहमद खान परवेज़ परवाज़ी साहब और उस्ताद अल मुकर्रम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद शरीफ खान साहब तालीम व अदब के 2 ऐसे सितारे थे जिनके टूट जाने से आसमान का एक हिस्सा खाली हो गया, जिनके होने से दुनिया अदब, इल्म व साइंस की तौकीर व हुस्न में एक ऐसी दिलकशी थी जो उन्हीं से मखसूस थी। ज़ेर नज़र सतूर में आज ही अपने मौलाए हकीकी के हजूर हाज़िर हुए। हाज़िर होने वाले उस्ताद मोहतरम जनाब प्रोफेसर परवेज़ परवाज़ी साहब की यादों पर मुश्तमिल चंद भूली बसरी यादें इन टूटे फूटे अल्फाज में पेश करने की जसारत करने लगा हूँ, और शायद वजूद की यही वो पुरअसरार सदा है जिसकी याद में, और शायद वजूद की यही वो पुरअसरार सदा है जिसकी याद में बाज़गश्त में रूहों का सफ़र जारी रहता है। सूरज घर से निकल चुका था, किरणें तेज किए, शबनम गुल से पूछ रही थी मोहलत कितनी है। आज ही बात दोस्तों के पैगामात पढ़े कि परवाज़ी साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। बिलाशुबा परवाज़ी साहब जैसे साहिबान कमाल रातों रात पैदा नहीं होते। परवाज़ी साहब जितने बड़े अदीब, शायर, इंशा परदाज, प्रोफेसर, तारीख दान थे, इतने ही उम्दा इंसान भी थे। उनके जुमलों की मखसूस काट, शोखी, बदला समझी उनके बागो बहार और जिंदा शख्सियत का आईनादार थी।
کیونکہ مسکراہٹ اظہار کا وہ اسلوب ہے جس کے راستے کبھی بند نہیں ہوتے۔ مزاح اور لطائف انہی راستوں کے وہ راہی ہیں جن کی ہم سفری میں زندگی ہنستی ہے، مسکراتی ہے، اور مرجھائے ہوئے دل بھی کنول کی طرح کھل اٹھتے ہیں۔ استاد ضیاء المحترم پروازی صاحب کی اس خداداد صلاحیت کے دو واقعات بیان کرنا چاہتا ہوں۔ اپنے وقت کی بے مثال درسگاہ ٹی آئی کالج ربوہ کے فارغ التحصیل طلباء جناب پروازی صاحب کی بزلہ سانجی شخصیت سے خوب واقف ہوں گے، بالخصوص جنہوں نے ان کا سفر نامہ جاپان پڑھا ہے۔ وہ یقیناً جانتے ہوں گے کہ وہ معمولی موضوعات کو بھی کتنی چابک دستی سے وسعت دے کر اس کے اندر معنی کی ایک خوش باش دنیا سجا دیتے تھے، اور کوئی خواہ کتنا ہی زود رنج واقعہ کیوں نہ ہوا ہو، وہ سطور پڑھتے ہی مسکراہٹ ہونٹوں پر خود بخود کھلنے لگ جاتی۔ ایک دفعہ کالج میں پروازی صاحب اور عربی کے ایک سینئر پروفیسر صاحب کے درمیان عربی کے کسی لفظ پر بحث چل نکلی۔ دونوں میں سے کوئی بھی ہتھیار ڈالنے پر تیار نہ تھا۔ آخر عربی کے پروفیسر صاحب زچ ہو کر کہنے لگے، پروازی تم بھلا عربی ادب کو کیا جانو، عربی زبان کا ماہر تو میں ہوں۔ پروازی صاحب جن کے بڑے بیٹے کا نام ماہر احمد نے ان عربی کے استاد محترم کی بات پر برجستہ جواب دیا، اور میں ماہر کا بھی باپ ہوں، جس پر مد مقابل پروفیسر صاحب ناراض ہو گئے اور سیدھے پرنسپل صاحب کو جا کر شکایت لگا دی۔ پرنسپل صاحب نے پروازی صاحب کو بلایا اور شکایت کا تذکرہ کیا۔ پروازی صاحب کہنے لگے کہ ماہر احمد تو میرے بڑے بیٹے کا نام ہے، جس پر پرنسپل صاحب بھی ہنس پڑے اور یوں معاملہ دفعہ دفعہ ہو گیا۔ ایک دفعہ واقعہ خود خاکسار کے متعلق ہے۔ فرسٹ ایئر کے پہلے روز کا اردو پیریڈ تھا۔ کالج ہال طلباء سے بھرا پڑا تھا۔ پروازی صاحب نے پہلے روز ہر طالب علم سے اس کا نام پوچھا، نیز یہ کہ وہ کہاں، مراد ربوہ کے محلہ جات یا بیرون ربوہ کس شہر سے آئے۔ ہر کوئی اپنے اپنے محلہ یا شہر وغیرہ کا بتا رہا تھا۔ خاکسار کی باری آئی تو عرض کیا، سر گھر سے آئے ہیں۔ تمام طلباء میری طرف دلچسپی سے دیکھنے لگے۔ پروازی صاحب نے ایک بھرپور نظر مجھ پر ڈالی اور فرمایا، گھر سے عموماً وہ آتا ہے جو گھر بار والا ہو، یعنی بال بچے دار ہو۔ اچھا، اب یہ بھی بتا دو کہ تمہارے کتنے بچے ہیں۔ بس پروازی صاحب کا اتنا کہنا تھا کہ حال کہکہوں سے گونج اٹھا۔ الغرض پروازی صاحب کی کس بات کا تذکرہ کیا جائے۔ ایک دفعہ پروازی صاحب نے دوران لیکچر ربوہ کے مشہور و معروف نصرت کیمیکل والوں کا تیار کرتا چورن آزمون کی افادیت کے متعلق راول پنڈی کے مزاح گو شاعر ناجی سبزواری کا یہ دلچسپ کتاب سنا کر سب طلباء کو مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ لیکن ضروری معلوم ہوتا ہے کہ پہلے آزمون نامی چورن کے ساتھ اس کی افادیت کے متعلق دواخانے والوں کی طرف سے شائع کردہ شاعری کا بیان بھی ہو جائے، جو ہر پڑیا کے ساتھ لکھی ہوتی تھی کہ ہاضمون کیا خوب دوائی ربوے وچ حکیم بنائی، بندہ ہائے ہائے کردہ ہووے، ڈھڈ پیڑ نال مردہ ہووے، چٹ چٹکی پانی نال کھوائی، ہاضمون کیا عجیب دوائی، چٹکی پانی نال کھوائی، ہاضمون کیا عجب دوائی، کھانسی پیچش تک ازمائی، بچے کھاون ونگ مٹھائی، نصرت کیمیکل بنائی، ہاضمون کیا خوب دوائی۔ اس قدر تاثیر والے ہاضمون کی بابت اب ناجی سبزواری کا یہ کتاب محترم پروازی صاحب کی زبانی سن لیجیے گا۔ اس قدر تاثیر دیکھی نہ سنی، گل گئے جبڑے میرے دانتوں سمیت، اور جب میدہ میں اتری ہاضمون، ہضم کھانا ہو گیا آنتوں سمیت۔ یہ چند سطور محترم پروازی صاحب کی یاد میں لکھ تو دی ہیں، مگر دلی جذبات کی کیفیات ہوئی ہیں جن کا اظہار محسن بھوپالی نے اپنے ایک شعر میں کچھ یوں کر رکھا ہے، آج ٹوٹ کر اس کی یاد آئی تو احساس ہوا محسن، آج ٹوٹ کر اس کی یاد آئی تو احساس ہوا محسن، اتر جاتے ہیں جو دل میں وہ بھلائے نہیں جاتے۔ ناصر احمد ویس۔